امریکہ میں نے تو بہت دیر سے مائگریٹ کیا، لیکن یہاں پر کھلونوں کا سیکشن دیکھ کر دل چاہتا ہے کہ کاش اس عمر میں آئے ہوتے جب یہ سب خریدتے ہوئے شرمندگی نہ محسوس ہوتی۔ لیگو سیٹس، پزلز، کارز، ڈائنوسورز اور ڈالز۔ ڈالز کی آپ کو یہاں پر بہت ورائٹی نظر آئے گی۔ امریکہ میں گڑیوں کی ارتقاء کی کہانی بھی بہت دلچسپ ہے، اور اس کہانی میں سب سے نئی انٹری ہے امریکن گرل ڈال کی، کوی شرما۔ امریکن گرل ڈال نام کی مشہور کمپنی ہر سال ایک ایسی گڑیا نکالتی ہے جسے گرل آف دا ایئر کہا جاتا ہے۔ سال 2023 کی امریکن ڈال گرل آف دا ایئر ایک بھارتی امریکن لڑکی ہے، کوی شرما۔ کوی کا تعلق میٹاچن نیو جرسی سے ہے، اور اسے بالی ووڈ کا شوق ہے، براڈ وے تھیٹر شوز دیکھنے کا شوق ہے، اور اس کے گھر میں ایک دادی ماں رہتی ہیں۔ یہ گڑیا $115 میں خریدی جا سکتی ہے، جس کے ساتھ آپ کو ایک چھوٹی کتاب بھی ملے گی جو آپ کو کوی کی بیک گراؤنڈ کے بارے میں بتائے گی۔ یوں تو کوی ایک عام امریکن لباس میں آتے ہیں، لیکن اگر آپ چاہیں تو $45 میں اس کے لیے ایک روایتی انڈین لباس بھی خرید سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کو یہ سب بچوں کا کھیل لگ رہا ہو، لیکن دنیا میں ٹوئز کی انڈسٹری $150 بلین کی انڈسٹری ہے، اور اس کا ڈالز بہت بڑا حصہ ہے۔ 2013 سے لے کر 2016 کے درمیان میٹل، وہ کمپنی جو باربی اور امریکن گرل ڈال ان دونوں کو بناتی ہے، اس کو $342 ملین کا نقصان ہوا۔ اور وہ کیوں؟ اس لیے کیونکہ اس ٹائم پر بہت سے والدین کا خیال تھا کہ باربی جن خیالات کی نمائندگی کرتی ہے وہ دقیانوسی اور پرانے ہو چکے ہیں، یعنی کہ ایک پتلی لمبی سفید فام لڑکی جس کے زیادہ تر مشاغل اور خواہشات فیشن اور روایتی گھریلو مصروفیات تک محدود ہیں۔ اس تنقید کو دیکھتے ہوئے میٹل نے مختلف قسم کی باربیز نکالنا شروع کر دی، مختلف قسم کی جسامت اور نسل کی باربیز، ویل چیئرز پر بیٹھی باربیز، ہیئرنگ ایڈ کان کا آلہ پہنی باربیز، یہاں تک کہ اب مارکیٹ میں 200 اقسام کی باربیز موجود ہیں، جس کی وجہ سے 2022 میں میٹل نے 10% زیادہ منافع کمایا ہے۔ امریکن گرل ڈال کے کوی شرما بھی اسی ڈائیورسٹی کی طرف ایک پش ہے۔ سوچتی ہوں کہ اسے خریدوں یا نہیں۔ آپ سے ملوں گی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔